औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम अलैकुम। जमात पांचवी, मज़मून उर्दू, अनवान सैद महादेव, सवाल जवाब। अड़ सवाल छ कर्मिन कोबरे ओतरा, तो आज करो इस बे सवाल अत। मंदरजा ज़ेल अल्फाज से जुमले बनाइए। यम चबन कन लफ्ज़ दित उमन छ जुमले बनावन। तीरत, मुकद्दस, खंडरात, بیانک، سمادی، یادری، مہلک۔ یم چھ مے اوتر تہ تمن ہن معنی گبرو ووںمت۔ اگر کن جائے سمجھ نہیں کہیں بے تو مے ون زو۔ تیرتھ، جموں میں ہندو مذہب کے کئی تیرتھ استھان ہیں۔ کیا چھ؟ جموں میں ہندو مذہب کے کئی تیرتھ استھان ہیں۔ مقدس، لوگ مقدس چشمے کی تپسیا کرتے ہیں۔ لوگ مقدس چشمے کی تپسیا کرتے ہیں۔ کھنڈرات، افسوس، جموں کا قلعہ اب کھنڈرات کی شکل میں تبدیل ہو گیا ہے۔ بیانک، میں ایک بیانک صورت کو دیکھ کر ڈر گیا۔ سمادھی، پرمنڈل میں بہت ساری سمادھیاں ہیں۔ یاتری، یاترا پر آنے والے یاتری سدھ مہادیو کے درشن کو جانا اہم سمجھتے ہیں۔ مہلک، آج کل بہت مہلک قسم کی بیماریاں ہیں، جیسے COVID-19، وہ مہلک بیماری ہے۔ نیچے دیے گئے سوالات کے جوابات ٹیبل میں سے تلاش کیجیے۔ سوال چیت پر گبرو، سدھ مہادیو کس صوبے میں واقع ہے؟ ہماری ریاست کا نام کیا ہے؟ جموں شہر کو کس نے بسایا؟ ہماری سرمائی راجدھانی کون سی ہے؟ بنگن چکے یہ ٹیبل دیتے ممن چاہے جواب سارن۔ ٹیبلس من کیا کیا لکھت؟ جمبو لوچن نے جموں شہر بسایا۔ ہماری ریاست کا نام جموں کشمیر ہے۔ ہماری سرمائی راجدھانی جموں ہے۔ سدھ مہادیو جموں صوبہ میں واقع ہے۔ وچھو اس گبرو کت سوالس کیا جواب ای۔ تھوئی تھوئی نظر، سدھ مہادیو کس صوبہ میں واقع ہے؟ سہ کت جائے اس مطلب واقع سہ کت جائے تم سنز یہ سمادھی تم سنز یہ کت استھان۔ سد مہادیو جموں صوبے میں واقع ہے، یہ کت صوبس من جموں صوبہ میں واقع ہے، جم صوبس من یعنی جمس من یہ۔ ہماری ریاست کا نام کیا ہے؟ سنس ریاست کیا ناؤ گبرو؟ یہ آج یو ٹی، تو مگر ناؤ توت جموں و کشمیر۔ ناؤ کیا توت؟ جموں و کشمیر۔ ہماری ریاست کا نام جموں و کشمیر ہے۔ جموں شہر کو کس نے بسایا؟ جم شہر کم چھ بسومت؟ جمبو لوچن نے جموں شہر بسایا۔ یہ اس اخ بادشاہ تم سس ناؤ راجا جمبو لوچن، تم سندس ناوس پہ پیو ات ناؤ جموں۔ گڈس ات ونان جمبو، پتہ پیوس ناؤ جموں، آج چھس ونان جموں۔ گو جمبو لوچن نے جموں شہر بسایا۔ ہماری سرمائی راجدھانی کون سی ہے؟ سی سرمائی راجدھانی کس یعنی سردی من کس راجدھانی اس؟ یت چھ ز راجدھانی، یت چھ اخ چھ جم بی چھ کشیر۔ کشیر من چھ گرمس من یوان تو کام کا چلان گرمس من، تو سردی من کت چھ گسان؟ جم، کیاز یت چھ آسان سردی واریہ، تو اس لیے چھ جم گسان ام، تت چھ ٹیمپریچر آسان یت کی کھت ٹھیک، توے چھ ونان ہماری سرمائی راجدھانی جموں ہے۔ بی تھوئی نظر، سدھ مہادیو جموں صوبہ میں واقع ہے۔ سدھ مہادیو کس صوبہ میں واقع ہے؟ سدھ مہادیو جموں صوبہ میں واقع ہے۔ ہماری ریاست کا نام کیا ہے؟ ہماری ریاست کا نام جموں و کشمیر ہے، یا ہماری یو ٹی کا نام جموں و کشمیر ہے۔ جموں شہر کو کس نے بسایا؟ جمبو لوچن، راجا جمبو لوچن نے جموں شہر بسایا۔
ہماری سرمائی راجدانی کون سی ہے؟ ہماری سرمائی راجدانی جمو ہے. گوبرو تُہ تُل زوک یم سوال کاپین پیٹھ تو پتہ کر زوک یاد تو ام پتہ چھ اس بی ات اگ سوال تم کرو انشاءاللہ پگہ.